السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنگلور کی سرزمین پر شب میلاد النبی منہاج القرآن کے تحت منعقد ہونے والی اس عظیم الشان عالمی میلاد کانفرنس میں تمام شرکا کو، خواتین و حضرات کو بار دیگر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنا. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. صدق الله مولانا العظيم. سرزمین بنگلور انڈیا اور سرزمین لاہور پاکستان، اور انڈیا اور پاکستان کے سینکڑوں شہروں میں آج کی رات جو شب میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے، بے شمار شہروں میں ویڈیو لنک کے ذریعے میلاد پاک کی کانفرنسز منعقد ہو رہی ہیں، اور وہ تمام کانفرنسز ہماری بنگلور میں منعقد ہونے والی اس کانفرنس کے ساتھ براہ راست منسلک ہیں اور ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہیں. میں ترتیب سے انڈیا اور پاکستان دونوں سمتوں میں اس عظیم اہتمام پر مبارکباد ابھی انشاءاللہ تعالی پیش کروں گا. اولاً بنگلور کی سرزمین پر پوری ریاست کرناٹکا اور انڈیا کی جملہ ریاستوں سے اور سینکڑوں شہروں سے منہاج القرآن انٹرنیشنل انڈیا کے زیر اہتمام منعقد ہونے والی اس عالمی میلاد النبی کانفرنس میں سب مشائخ اعظام اور علماء کرام اور عوامی رہنماؤں اور صحافیوں اور دیگر معززین اور جملہ خواتین و حضرات، ان کی شرکت پہ میں صمیم قلب سے آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور منہاج القرآن کی جملہ تنظیمات نے اور کارکنان نے اور منہاج القرآن انٹرنیشنل سے محبت کرنے والے
مخیر حضرات نے اس عظیم الشان کانفرنس کے انعقاد میں جس قدر مالی، جانی، وقتی اور اپنے وسائل کی قربانیاں دی ہیں، خدمات پیش کی ہیں، ان سب کو بھی صمیم قلب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت آپ سب کی یہ خدمات اپنی بارگاہ میں اور اپنے حبیب مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ علاوہ ازیں انڈیا کی کرناٹکا اسٹیٹ کی حکومت اور بالخصوص یہاں کے چیف منسٹر اور ہوم منسٹر اور یہاں کے پولیس کے کمشنر، ایڈیشنل کمشنر اور لا اینڈ آرڈر سے متعلقہ جتنے ادارے ہیں، ان سب کے افسران کو جنہوں نے اس عظیم الشان عالمی میلاد کانفرنس کے انتظامات میں معاونت کی ہے، اس کے نظم و نسق کو اور اس کے امن اور سیکیورٹی کو بہتر کرنے کے لیے تعاون کیا ہے، ان سب کو اس کار خیر پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ مجھے معلوم ہے اور آپ بھی جانتے ہیں کہ انڈیا کی 9 اسٹیٹس میں میرا دورہ تھا اور بنگلور سمیت بومبے، دہلی، جموں کشمیر، کلکتہ، کانپور، احمد آباد اور چنائی، مدراس، ان تمام علاقوں میں عظیم الشان کانفرنسز اور اجتماعات سے خطاب تھا، مگر انڈیا کے چونکہ الیکشنز بہت قریب آ گئے اور انتخابات کے قریب ہونے کے باعث گورنمنٹ کی ایجنسیز نے سیکیورٹی کنسرنز کی وجہ سے اس وقت ویزا ایشو نہیں کیا، ہرچند کہ انہوں نے ڈینائی نہیں کیا، انکار نہیں کیا، اسے مؤخر کر دیا۔ انتخابات کے قریب ہونے کے باعث سیکیورٹی کنسرنز کی بنیاد پر اس وجہ سے آپ سے ویڈیو کانفرنس کے ذریعے آج کی عالمی میلاد کانفرنس کا بنگلور کی سرزمین پر طے شدہ پروگرام کے مطابق خطاب کر رہا ہوں، اور اللہ رب العزت کو منظور ہوگا تو جلد انشاءاللہ بنفس نفیس آپ کے ساتھ اجتماعات میں شریک بھی ہوں گا انشاءاللہ۔ ہمارے بہت ہی مخیر اور خدمت گزار تحریک منہاج القرآن کے ساتھی صادق احمد صاحب چند روز قبل انتقال کر گئے، اللہ رب العزت، بنگلور کے نام پر ساتھی تھے ہمارے، اللہ تبارک و تعالی ان کی بخشش و مغفرت فرمائے اور درجات بلند فرمائے۔ اسی طرح یہ خطاب جو میں بنگلور کی اس عالمی میلاد کانفرنس سے کر رہا ہوں، یہی خطاب مینار پاکستان لاہور کے لاکھوں افراد کے اجتماع بھی اسی خطاب کو سماعت کر رہے ہیں، اور علاوہ مینار پاکستان لاہور کے پاکستان بھر کے اندر مختلف شہروں میں اس وقت تقریباً 200 کی تعداد میں میلاد کانفرنسز تحریک منہاج القرآن کے تحت منعقد ہو رہی ہیں۔ تقریباً 200 شہروں میں لوگ سکرینز پر
ہزاروں لاکھوں افراد کے مختلف جگہوں پر اجتماعات ہیں پاکستان کے چاروں صوبوں میں، اور ویڈیو لنک کے ذریعے بنگلور کا یہ خطاب پورے پاکستان میں سماعت کیا جا رہا ہے۔ میں اس موقع پر عالمی میلاد کانفرنس کا مینار پاکستان پر عظیم الشان اہتمام کرنے والی پوری لاہور ڈویژن کی تنظیمات کو اور تمام فورمز کو صمیم قلب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے میری عدم موجودگی میں بھی اور اس مرتبہ مینار پاکستان پہ مرکزی کانفرنس منعقد نہیں کی گئی، بلکہ اس رات کی مرکزی کانفرنس کو پورے پاکستان کے تقریباً 200 شہروں میں تقسیم کر دیا گیا تاکہ ہر ضلع کے اندر، ہر تحصیل ہیڈ کوارٹر پر اور ہر شہر پر لوگ براہ راست پروجیکٹرز لگائیں اور ویڈیو لنک کے ذریعے عالمی میلاد کانفرنس بنگلور کا خطاب سنیں۔ اس طرح پورا پاکستان اور انڈیا آج میلاد مصطفیٰ کے نقطے پہ یکجا ہو گیا ہے۔ حضور کی شان اقدس کی سماعت میں سب کان، سب دل، سب جسم اور سب جانیں جمع ہیں۔ لہذا میں پاکستان بھر کی میلاد کانفرنسز کے انعقاد پر جملہ ضلعی اور تحصیلی بلکہ یونین کونسلز لیول کی تنظیمات اور کارکنان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، حالانکہ انہوں نے چند روز قبل عظیم الشان ریلی منعقد کی 29 دسمبر کو، اور اس سے قبل بھی ان کے اجتماعات اور بڑے بڑے عظیم الشان پروگرام ہوتے رہے، اور چند ہی دنوں کے اندر انہوں نے 200 کے قریب عظیم کانفرنسز کا اہتمام کر دیا۔ صد بار لائق مبارکباد ہیں۔ اور مبارکباد کے مستحق ہیں اے آر وائی اور کیو ٹی وی کے چینلز جو پورے پاکستان میں اور پاکستان سے باہر پوری دنیا میں میلاد پاک بنگلور کے اس خطاب کو اس طرح انڈیا کے بھی ای ٹی وی اردو اور ایم کیو ٹی وی اور دیگر چینلز بنگلور کی عالمی میلاد مصطفیٰ کانفرنس کو نشر کر رہے ہیں، اور کیو ٹی وی اور اے آر وائی کے چینلز صد بار مبارکباد کے مستحق ہیں جو طویل عرصے سے محبت مصطفیٰ کا یہ پیغام پوری دنیا میں اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کے لیے تسلسل کے ساتھ نشر کرتے آ رہے ہیں۔ اس موقع پر میں منہاج القرآن کے مرکزی گوشہ درود کی انتظامیہ کو بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ آج موصول ہونے والی رپورٹ کے مطابق الحمدللہ تعالی منہاج القرآن انٹرنیشنل کے زیر اہتمام اب تک پڑھا گیا درود جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں ارسال کیا گیا، لوگوں نے نذرانہ محبت پیش کیا،
اس درود پاک کا عدد آج 75,56,08,054 ہو گئی, تو گویا 75.5 ارب کا عدد ہے جو اس وقت تک منہاج القرآن کے گوشہ درود کے زیر اہتمام پڑھا گیا ہے. اور صرف اس مہینے میں جو دسمبر کا مہینہ ختم ہوا ہے, اس مہینے میں جو صرف درود پاک پڑھا گیا ہے ایک ماہ میں, وہ 3,57,92,99,000, یعنی 3.5 ارب سے زیادہ درود پاک صرف ایک ماہ میں پڑھا گیا. یہ تحریک منہاج القرآن کی وہ کاوش ہے, امت محمدی کی بارگاہ مصطفیٰ سے نسبت کو جوڑنے اور مضبوط کرنے کے سلسلے میں, اور لوگوں کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس کی طرف موڑنے اور لانے کے سلسلے میں, اور لوگوں کے دلوں میں آقا علیہ السلام کی محبت کے چراغ جلانے کے سلسلے میں, اور لوگوں کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس کی قربت دلانے کے سلسلے میں, یہ وہ روحانی دینی کاوش ہے جس کی نظیر روئے زمین پر گنبد خضرا اور مسجد نبوی کے بعد کسی اور جگہ پہ نہیں ملتی. اللہ رب العزت نے شرف پوری روئے زمین پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اس سرچشمے کے بعد جو مدینہ پاک میں, جہاں شب و روز درود پاک ہوتا ہے, اور 75,70,000 ملائکہ صبح و شام انسانوں کے ساتھ مل کر ہما وقت درود میں شریک رہتے ہیں, اس مرکز انوار و تجلیات کے بعد روئے زمین پر تنہا و یکتا مرکز اللہ رب العزت نے منہاج القرآن کو بنایا ہے, جس کے اہتمام سے 24 گھنٹے کے ایک لمحے کے انقطاع کے بغیر تسلسل سے درود پاک کا نذرانہ پیش کیا جا رہا ہے. حاضرین محترم, آج کا موضوع میرا, جس پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی میلاد پاک کی مبارک رات میں میں خطاب کرنا چاہ رہا ہوں, وہ ہے نبوت کا معنی اور شان نبوت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. نبی اور نبوت کا معنی کیا ہے, اور اس کے بہت سے معانی میں سے صرف دو معنی کو میں لوں گا, اور ان دو معانی کی روشنی میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان نبوت کا بیان کریں گے آج کی شب میلاد کی کانفرنس میں. مگر اس سے قبل آپ اجازت دیں کہ چونکہ یہ ایڈریس میرا بین الاقوامی برادری سن رہی ہے, انڈیا بھی سن رہا ہے اور بیک وقت پاکستان بھی سن رہا ہے, اور پھر یہ لوکل چینلز کے ذریعے تمام سارک ممالک میں بھی جا رہا ہے اس کے بعد, کیونکہ ہم نے 9 جنوری کو بامبے میں ویڈیو کانفرنس کے ذریعے منہاج القرآن انڈیا اور محترم سدھیندرا کلکرنی صاحب کے زیر قیادت, جو ان کا ریسرچ فاؤنڈیشن ہے بامبے کا, ان کی جوائنٹ وینچر سے تمام مذاہب کے بہت نامور اور محترم لیڈرز کو بلا کر ایک انٹر فیتھ ساؤتھ ایشین پیس اینڈ انٹر فیتھ کانفرنس منعقد کی, اور پیپلز سارک کے قیام کے لیے ایک ڈیکلریشن, ایک قرارداد منظور کی. اس کے ذریعے اب یہ پیغام آج کا نہ صرف انڈیا اور پاکستان میں بلکہ سارک کے تمام ممالک میں جائے گا, تحریری شکل میں بھی اور ویڈیو لنکس کی شکل میں بھی. تو میں چاہتا ہوں کہ میں اس انٹرنیشنل کمیونٹی کو ایڈریس کرتے ہوئے
چند کلمات انگلش میں کہہ دوں جو سارک ممالک میں بسنے والے تمام معاشروں کے لیے، کمیونٹیز کے لیے بالعموم، اور انڈیا اور پاکستان میں رہنے والے تمام افراد کے لیے بالخصوص کارآمد ہوں گے. اور اس کے فوری بعد میں اردو میں پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کے حوالے سے شان نبوت محمدی کے موضوع پر اپنی گفتگو شروع کروں گا. اس وقت وی ہیو اینٹرڈ این ایرا، آئی مین دا پیپل آف انڈیا، دا پیپل آف پاکستان اینڈ آل پیپلز اینڈ کمیونٹیز لیونگ ان ڈفرنٹ کنٹریز آف سارک ریجن، آل آف اس have entered into a special time where we need that our relations should be normalized and our relations should be based on mutual confidence and trust. This is the time when we should believe that neither Pakistan is an enemy of India nor India is an enemy of Pakistan. Our common enemy is poverty, is unemployment, is corruption, is underdevelopment, is law and order, is illiteracy. So we have to fight for alleviation of poverty. We have to fight in order to spread the knowledge and education and literacy to all people who have been deprived of this nature. We should end both nations of India and Pakistan, we should end all feelings of enmity and hostility and mutual suspicion which has been existing since decades between India and Pakistan. And this suspicion and lack of confidence have done enormous damage to our relations and enormous damage to both of countries and both of nations. I feel the time has come to open a new chapter, chapter of normal, peaceful, cooperative and neighborly relations. We should start a new chapter in which there should be no place of wars, no room for conflicts, and no room for military tensions, and no room for mistrusts and lack of confidence. All problems and disputes which India and Pakistan, both countries have, they should be resolved through negotiations, through dialogue. But that dialogue and negotiations should take place in an atmosphere of mutual trust and a spirit of accommodation and a spirit of mutual understanding and a spirit of developing mutual peaceful coexistence. We owe this to the future generations of both India and Pakistan. If India and Pakistan, they become good
and trustworthy neighbors. So the entire South Asia will come together. Entire South Asia will be able to prosper. Entire South Asia will be able to develop. And a vision of SAARC can be potentially realized. I would say there should be no communal riots, no violence, no killings of any kind, neither in the name of religion or politics or caste or creed or color. Because killing innocent people, killing the civilians, whether they are being killed in India or they are being killed in Pakistan, whether they are being targeted in India or they are being targeted in Pakistan, killing innocent and civilian people is a crime against God, is a crime against religion, is a crime against humanity, is a crime against peace, is a crime against whole world, is a crime against civilization, is a crime against human values. And I would suggest and say, rather emphasize, that minorities, all minorities, religious minorities, they should feel safe and secure, be they in India or in Pakistan or any other country of SAARC or any other country of the world. All religious minorities should have the same rights and obligations. They should enjoy the same level of protection and freedom as the majority communities are enjoying in their own countries. There should be no discrimination, religious or social or civil or legal, for them. Muslims of South Asia, and particularly India, they have worked for the long, long time towards bridging of mankind, bridging the divisions between nations in South Asia. There was a time when the message of love on this land was being propagated by Khaja Nizamuddin Awliya. There was a time when the message of peace and tolerance was being propagated by Hazrat Khaja Qutbuddin Mukhtiyar Kaki. There was a time when the message of peace and love and tolerance was being promoted by Khaja Moinuddin Chishti Ajmeri, by Hazrat Baba Fariduddin Ganj Shakar, by Hazrat Data Ganjabaksh Ali Hujveri. So all these spiritual saints, they have been promoting the message of peace, the message of love, the message of tolerance, the message of bridging up the divisions and bringing the nations together. And the same message of love was carried out and carried on by the saints of different religions, whether they be Hindus or they Buddhists, or they may be Jainis, or they may be Christians, or they may be Jews, or they may be Sikhs, or they may be Parsis. All founders and leaders and spiritual personalities belonging to all faiths and religions, they have been promoting and believing and spreading out the message of love and peace. So we have to follow the same. Closing my remarks, I would like to quote a quotation, rather a writing from Mahatma Gandhi. I would like you to know what does Mahatma Gandhi say about Prophet of Muhammad sallallahu alaihi wasallam and religion of Islam. Mahatma Gandhi wrote in his journal Young India on 23rd of September 1924. I am quoting Mahatma Gandhi. He wrote, "I wanted to know the best of one who holds today undisputed sway over the hearts of millions of mankind." And he writes, "I became more than convinced that it was not the sword that won a place for Islam." Mahatma Gandhi likhte hain ki mujhe yakeen ho gaya ke Islam talwar ke zor se nahi phaila, balki Muhammad Mustafa ke kirdar ke zor se phaila.
It was not the sword. That won a place for Islam in those days in the scheme of life. It was the rigid simplicity. Ye Islam ki talimat ki saadgi thi. The utter self-effacement. Nafsaniyat aur khud gharzi ki nafi thi. Of the Prophet sallallahu alaihi wa sallam. Aqa al-Islam ka ikhlas tha. The scrupulous regard for his pledges. Aapke ifa-e ahd ka kirdar tha. His intense devotion to his friends and followers. Aur aapki wo wafadari thi. Aur aapki nafa bakshi thi. Aur aapki wo rehmat aur meherbani thi. Jo aap apni ummat aur dusre logon ko ata karte the. His fearlessness. Aur aapka wo mukam tha ke wo bekhauf the. His absolute trust in God. Aur Muhammad Mustafa ka wo kamil yakin aur tawakkul tha jo khuda ki zaat mein tha. And in his own mission aur apne deen mein. In khubiyon ne Islam ko wo mukam ata kiya jo duniya mein aaj maujood hai. Talwar ne nahi diya. These and not the sword carried everything before them and surmounted every obstacle. Ye quotation maine di hai 23rd September 1924 Young India ke journal se Mahatma Gandhi ne likha. Then he writes about Quran. Ek aur kitab Harijan usme 13th of July 1940 Mahatma Gandhi again wrote. He says, I have come to the conclusion that the teaching of the Quran is essentially in favor of non-violence. Mahatma Gandhi likhte hain ki mujhe, main is natije par pahuncha hoon, Quran ka maine kai baar mutala kiya hai. Wo khud likhte hain, isse pehle ek mukam par, Mahatma Gandhi ke maine Quran ka kai baar mutala kiya hai. 28th of October 1939, Harijan ke journal mein, unhone likha, I have more than once read the Quran. Maine kai baar Quran Kareem ka mutala kiya hai. Aur main is natije par pahuncha hoon ke Quran hargiz hargiz kisi kisam ke tashaddud aur violence ki ijazat nahi deta. It is said in the Quran, non-violence is enjoined as a duty. Ke tashaddud na karna, zulm na karna, qatl na karna, violence na karna, ye har musalman aur insaan ka farz hai, duty hai. Aur violence, difai jo jang aur jihad is permitted only as a necessity. Jahan naguziz zarurat ho apne difa ke liye to wahan phir talwar uthai jati. Ye wo tasavvur hai jo Mahatma Gandhi ne diya hai Aqa Alaihi Salatu Wassalam ki zaat e paak. Aaj shab e milad main unko quote kar raha hu. Aur jo kuch Quran e Majeed mein unhone apni understanding likhi hai. Phir ye tasavvur jo Mahatma Gandhi ne yahan diya, main Hindustan ke basne wale Hindu hoon. اور انڈیا کی تمام ریلیجیس کمیونٹیز کو اور یہاں کے رہنے والے اپنے تمام بھائیوں کو بہنوں کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ اس تصور عمل کی طرف بڑھیں جو اندرا جو مہاتما گاندھی نے قرآن اور اسلام کے حوالے سے دیا تاکہ سرزمین پر مسلمانوں اور غیر مسلموں کے درمیان کسی قسم کی ٹینشن اور وائلنس نہ ہو اور مسلمان بھی اس خطے کی ڈیولپمنٹ میں اپنا ایکول رول پلے کر سکیں. اب ذرا دیکھیے یہی تصور قائد اعظم محمد علی جناح جو بانی پاکستان ہیں وہ دیتے ہیں. یہ تصور امن یعنی مہاتما گاندھی کا دیا ہوا تصور عدم تشدد. انہوں نے تاجدار کائنات کو کوٹ کیا ہے اور قرآن کو کوٹ کیا اور قائد اعظم محمد علی جناح کا دیا ہوا تصور امن اور اعتدال. انہوں نے بھی تاجدار کائنات صاحب میلاد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو کوٹ کیا ہے. 14 August 1947 میں لارڈ ماؤنٹ بیٹن when he came to administer the oath of office to the قائد اعظم محمد علی جناح on August 14th 1947 تو اس وقت ہی advised the قائد لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے تجویز دی قائد اعظم محمد علی جناح کو to follow the example of مغل امپرر اکبر. کہا کہ اے محمد علی جناح جو مغل شہنشاہ تھے اکبر انہوں نے مسلمانوں ہندوؤں اور تمام غیر مسلموں کے ساتھ بڑی
فراخ دلی اور مسعت ظرفی کا ثبوت دیا تھا اکاموڈیشن کا. آپ ان کے نمونے کے فالو کریں. یہ لارڈ ماؤنٹ بیٹن ہی ایڈوائز ٹو قائد. قائد اعظم محمد علی جناح نے جواب دیا. He said in his reply that Holy Prophet of Islam was a more inspiring model for the Muslim to follow than Akbar. مغل شہنشاہ اکبر سے کہیں زیادہ کردار مصطفیٰ تقلید اور اتباع کرنے کے قابل ہے. اور مغل امپرر نے بھی یہ تاجدار کائنات کی تعلیم اور سیرت سے لیا ہے. تو قائد اعظم ہی سیڈ دا ٹالرنس اینڈ گڈ ول دیٹ گریٹ امپرر اکبر شوڈ ٹو آل دا نان مسلمز از ناٹ آف ریسنٹ اوریجن. اٹ ڈیٹس بیک 13 سینچریز اگو 14 سینچریز اگو وین آور پروفٹ ناٹ اونلی بائی ورڈز بٹ بائی ڈیڈز ٹریٹڈ دا جیوز اینڈ کرسچنز اینڈ آل ادر نان مسلمز آفٹر ہی ہیڈ کانکرڈ دیم ود دا اٹموسٹ ٹالرنس اینڈ ریگارڈ اینڈ ریسپیکٹ فار دیئر فیتھ اینڈ بلیفز. یہ الفاظ قائد اعظم محمد علی جناح کے بانی ہے پاکستان کے. اینڈ ہی سیز دا ہول ہسٹری آف مسلمز ویدر دے رولڈ is an evidence of those humane and great principles which should be followed and practiced. Again, Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah said in a speech on 14th of August 1947, quoting the Holy Prophet of Islam's last message on Mount of Arafat, Khutbah Hijjatul Wida, قائد اعظم کوٹڈ اینڈ سیڈ دا اسپیشل ٹریٹمنٹ وچ پروفٹ اکارڈ ٹو دا مائنورٹیز موریلٹی پائٹی ہیومن ٹالرنس اے سوسائٹی ویئر کلر اینڈ ریس ڈڈ ناٹ میٹر. اینڈ ہی سیڈ دیٹ پروفیسر پروفٹ ہیڈ لیڈ ڈاؤن اے چارٹر فار سوشل بہیویئر 13 سینچریز بیفور. اینڈ قائد اعظم سیڈ ان اینی کیس Pakistan is not going to be a theocratic state to be ruled by priests with a divine mission. We have many non-Muslims, Hindus, Christians and Parsis, but they are all Pakistanis. They will enjoy the same rights and privileges as any other citizen and will play their rightful part in the affairs of Pakistan. Main in comments ke saath ye پیغام دینا چاہوں گا کہ دونوں قومیں, یہاں انڈیا کی اقوام اور ادھر پاکستان اور پھر ساؤتھ ایشیا کی اقوام, قائد اعظم محمد علی جناح کے دیے ہوئے تصور امن پر, اور یہی تصور امن پاکستان کے آئین کے پریمبل کا حصہ ہے. پاکستان کا آئین اسی پیس, ٹالرنس اور ماڈریشن پہ بیس کرتا ہے, اور یہی تصور امن, عدم تشدد, یہ مہاتما گاندھی کی تعلیم جس کے اوپر انڈیا کو قائم کیا انہوں نے تعلیم دی ہے, اور یہی تصور امن اور اعتدال ہی پوری اقوام عالم کو امن کی زندگی عطا کر سکتا ہے اور تشدد, جبر, بربریت اور دہشت گردی کی آگ سے انسانیت کو بچا سکتا ہے. اس پیغام کے ساتھ, اور یہ پیغام وہ ہے جو آج کا نہیں بلکہ 1400 سال قبل تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوری انسانیت کو عطا کیا. اب ہم براہ راست آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی طرف آتے ہیں, اور اس گفتگو کے بھی پہلے حصے میں جو کچھ میں نے میسج شروع میں دیا اس کے ایویڈنسز پائیں گے آپ, ڈائریکٹ ایویڈنسز آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمودات سے پائیں گے. قرآن مجید کی جو آیہ کریمہ میں نے تلاوت کی, بسم اللہ, اس میں اللہ رب العزت نے حضور علیہ السلام کو مخاطب فرمایا, یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا, اے برگزیدہ نبی,
ایک اور مقام پر فرمایا الذین یتبعون الرسول النبی الامی. الغرض جا بجا قرآن مجید نے آقا علیہ السلام کو النبی کے لقب سے یاد فرمایا، اور پھر یہ منصب نبوت اللہ تبارک و تعالی نے تقریباً 125,000 نفوس قدسیہ کو عطا کیا، انبیاء بھیجے دنیا میں. تو آج کی اس محفل میں میں نے چاہا کہ لفظ نبی اور نبوت کے معنی پہ غور کریں، اور اس کے معنی اور مفہوم سے جو چیز نکلے اخذ ہو اس کی روشنی میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان نبوت کو سمجھنے کی کوشش کریں. اختصار کے ساتھ بتانا چاہوں گا کہ اگر لغت کی تمام کتابوں کو سامنے رکھ لیں جن میں تہذیب اللغہ ہے ابو منصور الازہری کی، اسی طرح لغت کی اور کتاب ہے قدیم قدما ائمہ لغت کی الصحاح ابو نصر الفارابی کی. سو اسی طرح لغت کی اور جتنی کتابیں بشمول لسان العرب ابن منظور الافریقی کی اٹھا کے دیکھ لیجئے بغیر کسی اختلاف کے، اور میں اس کو آگے ریفرنسز بھی مزید بھی دے دوں، یعنی تہذیب اللغہ کو دیکھیے اس میں موجود ہے جو میں آگے کوٹ کرنے والا ہوں، الصحاح میں موجود ہے ریفرنس میں آگے کوٹ کر رہا ہوں، لسان العرب میں یہی بحث موجود ہے، قاضی ایاز نے نبوت کے معنی میں الشفا میں یہ بیان کیا ہے، علامہ ابن تیمیہ نے ان نبوات میں یہ بیان کیا ہے، اور جو معنی میں آگے بیان کرنے لگا ہوں اس کو عقائد کی کتابوں میں السید الشریف الجرجانی نے شرح المواقف میں بیان کیا ہے یہی معنی. اسی طرح علامہ تفتازانی نے شرح المقاصد میں بیان کیا ہے یہی بحث، ان معنی کی تحریر المطالب جو شرح عقیدہ ابن حاجب ہے اس میں بیان کی گئی ہے، اور مولانا اشرف علی تھانوی کی کتاب کشاف و اصطلاحات الفنون انہی کتب کے حوالے سے انہوں نے بھی اس کو بیان کیا اور اس کی تائید کی ہے. تمام کتب کے نام میں نے پہلے بیان کر دیے، سمجھانا مقصود یہ ہے کہ ائمہ لغت نے بالاتفاق اس امر پہ کوئی اختلاف نہیں ہے، بالاتفاق بیان کیا ہے کہ لفظ نبی اس کا اشتقاق دو طرح پر ہے. کئیوں نے کہا ہے کہ یہ نابا سے نکلا ہے، نبیون اور نبوت نابا حمزہ کے ساتھ یہ محموز ہے. بعضوں نے کہا کہ نابا سے نہیں، یعنی حمزہ کے ساتھ نہیں، بلکہ نبا بغیر حمزہ کے نبا سے نکلا ہے، اور نبا اور ان نبوا اور ان نبا وا یہ بغیر حمزہ کے غیر محموز ہے، اس میں سے لفظ نبی نکلا ہے. اور بعض ائمہ لغت نے بیان کیا ہے کہ یہ جیسا کہ میں نے کوٹ کیا نابا اور الامبا سے حمزہ کے ساتھ محموز ہے لفظ نبوت نکلا ہے. اس لحاظ سے اس کے مختلف معنی، اگر ان نبا سے نکلا ہو تو اس کا معنی ہے، نبا ان کا معنی ہے، میں اس کو اختصار سے لوں گا تاکہ زیادہ وقت میں اس سے ثابت ہونے والے حقائق اور معارف پہ صرف کروں. اگر نابا سے نکلا ہو اس کو تسلیم کیا جائے تو اس کا پھر معنی بن جاتا ہے، نبی کا معنی ہے غیب کی خبر دینے والا. یہ فعیل اگر بمانا فائل ہو، فعیل بمانا فائل ہو نبیون، تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ وہ ذات جو اللہ کی طرف سے
لوگوں کو غیب کی اللہ کے غیب خاص کی خبریں دے, جو منبہ ہو غیب کی خبریں دینے والے, اس کو نبی کہتے ہیں. اس کی پوری تفسیر علامہ ابن تیمیہ نے ان نبوات میں دی ہے اور باقی ہر ایک کتاب میں درج ہے. ان نبوات میں علامہ ابن تیمیہ نے سب سے زیادہ اس کی تفصیل دی ہے. اور اگر یہ فعیل اور وزن فعیل بمعنی مفعول ہو, اس کا مطلب ہے وہ ذات جنہیں اللہ نے اپنے غیب پر مطلع فرمایا, منبعن کا معنی بن جائے گا, منبعن, جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے غیب پر اطلاع دی, اپنے غیب کی خبریں عطا کی, یہ بن جاتا ہے فعیل بمعنی مفعول. یعنی المعنی ان اللہ تعالی اطلعہ علی غیبہ فیکون نبی منبأ فعیل بمعنی مفعول, کہ اللہ تعالی نے جس ذات کو اپنے غیب پر مطلع کیا ہو, اپنے غیب کی اطلاع دی ہو, اس کو نبی کہتے ہیں. اور اگر فعیل بمعنی فاعل ہو, فاعل کے طور پر, تو پھر معنی بن جاتا ہے یکون مخبرن اما اطلعہ اللہ علیہ. تو اللہ تعالی نے اپنے جس غیب پر انہیں مطلع کیا ہے اس غیب کی خبریں لوگوں کو دینے والا, غیب کی خبریں دینے والا. اس لیے قرآن مجید میں کہا گیا وما ہوا علی الغیب بدنین, کہ یہ رسول, یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو غیب بتانے پر بخل نہیں کرتے. یہ تو ہے معنی نبع کے حوالے سے. اور ایک معنی تہذیب اللغہ میں اور تحریر المطالب میں نبع کے حوالے سے خروج کا بھی آیا ہے. اور صاحب تحریر المطالب شرح عقیدہ ابن حاجب پر وہ لکھتے ہیں کہ اس لحاظ سے فعیل بمعنی فاعل تو خروج کے اعتبار سے اس کا معنی خارج من بلد الى بلد اخرى, خارج من ارض الى ارض اخرى, ایک جگہ سے کوئی نکل کے دوسری جگہ چلا جائے, ایک حال سے نکل کر دوسرے حال میں چلا جائے. اور اگر فاعل ہو تو وہ کرتے ہیں کہ وہ ذات جو لوگوں کو گمراہی کی سرزمین سے نکال کر ہدایت کی سرزمین میں لے جائے اس کو نبی کہتے ہیں. وہ ذات جس نے لوگوں کو گمراہی کے اندھیروں سے نکال دیا, ان کو خروج کر دیا اور ہدایت کی روشنی میں لے گئے, تو اس کو نبی کہتے ہیں. تو نبع کے اعتبار سے یہ دو معنی ہیں, الذی اخرج الناس من الضلالۃ الی الہدیٰ, وہ ذات جس نے لوگوں کو گمراہی سے نکال کر ہدایت میں پہنچا دیا. اب اس کے بعد دوسرا مادہ جو بیان کیا گیا نبا ان نبوا, اس کو میں لے رہا ہوں. اور اس نبا اور نبوا کے اعتبار سے ابو زید, چونکہ یہ نیا معنی ہے اس لیے تہذیب اللغہ اور بیان کی گئی لسان العرب السیاح سمیت کل لغت کی کتابوں میں اور القابوس المحیط میں, امام مفردات کی الراغب میں, ہر کی تراغب کی المفردات میں ہر جگہ موجود ہے نبا ابو زید, نبا اے ارتفع, نبا نبوون نبوتن, جس کا معنی ہے جس کو بلندی ملی. ان نبوا کا معنی الارتفاع, اسی سے ان نباوا, جو مقام بلند ہو زمین پر, بلند مقام, ایسا بلند ٹیلہ, بلند مینار, بلند جگہ جو دور سے نظر آئے, جس کو دیکھ کر لوگ ہدایت پائیں, بھولے ہوئے راستہ پائیں, تو اس شے کی بلندی کی وجہ سے اس کو نبوا اور نباوت کہتے ہیں. اور ائمہ لغت کا کہنا یہ ہے کہ اس وجہ سے اس سے اخذ کیا ہے النبوت والنباوت وہی الارتفاع من الارض, زمین میں سب سے بلند جگہ کو جو نمایاں نظر آئے اس کو نبوا اور نباوت کہتے ہیں. اور اس سے لفظ نبی نکلا ہے, اور نبی کو اس لیے نبی کہتے ہیں نبوا اور نباوت کے معنی کے لحاظ سے
کہ انہ شرف علی سائر القلب, کہ اسے ساری مخلوق میں سب سے بلند بنایا جاتا ہے. نبی کو وہ شان دی جاتی ہے, وہ عظمت دی جاتی ہے, وہ بلندی دی جاتی ہے, وہ شرف دیا جاتا ہے, وہ رفعت دی جاتی ہے کہ ان کا مقام کل کائنات انسانی اور کل خلق میں سب سے بلند ہوتا ہے. اور اس کی ذات کی بلندی کو دیکھ کر لوگ اسے آئیڈیل بناتے اور اس سے راستہ پاتے. یہ دوسرا معنی بیان کیا نبا اور نبوا سے. یہی معنی لسان اور عرب نے بھی بیان کیا ہے, ابن العربی کے حوالے سے بھی, نبا نبون نبون نبوتن نباوتن. اور وہ بیان کرتے ہیں کہ اس کا مرتبہ, اس کا معنی یہ المرتف من الارض, المرتف من الارض, وہ چیز جو زمین پست ہوتی ہے, زمین پست ایک ہی لیول میں ہوتی ہے, اور پہاڑ یا کوئی ٹیلا یا مینار یا عمارت جو زمین کی پستی کو چھوڑ کے بلند ہو جائے, بڑی اونچی ہو جائے, اس کو نبوہ کہتے ہیں. النبی هو العلم من اعلام الارض التي يهتدى بها, اور نبی اس ذات کو کہتے ہیں جو زمین میں اس کائنات ارضی میں سب سے اونچی ہو جگہ, جس کا مقام و مرتبہ سب سے اونچا ہو اور لوگ اسے دیکھ کر رہنمائی پائیں. اور نبی کو نبی اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اسے ساری مخلوق پر بلندی عطا کرتا ہے, ساری مخلوق پر عظمت عطا کرتا ہے, ساری مخلوق پر رفعت عطا کرتا ہے. تو ان کی عظمت اور علو مرتبت کی وجہ سے نبی کو نبی کہا جاتا ہے. اور قاضی ایاز کہتے ہیں وہ مرتفع من الارض ومعناه ان له رتبتا شریفتا ومکانتا نبیہا. نبوا نباوا سے نبی, اس کا مطلب یہ ہے وہ ذات جو ساری مخلوق کے عرضی اور ساری مخلوق کے سماوی سے بلند ہوتی ہے, اور اسے اتنا بلند رتبہ اور بلند مقام اور اتنا شرف اور عظمت عطا کی جاتی ہے کہ ہر شے اس کی عظمت کے نیچے ہو جاتی, ہر شے اس کی عظمت کے نیچے ہو جاتی. اب یہاں ایک معنی اور بیان کیا گیا نبوا کا, اور وہ معنی ہے طریق. ان تمام لغت کی کتب نے بیان کیا, تمام کتب نے جن کو میں نے کوٹ کیا, اب بار بار حوالہ دینے کی ضرورت نہیں ہے, مگر قصائی نے بیان کیا تہذیب اللغت میں, صحا میں, لسان و عرب میں, ہر جگہ بیان. النبی هو الطریق والانبیاء طرق الہدیٰ, نبی راستے کو کہتے ہیں. نبی وہ ذات ہے جو لوگوں کو راستہ دکھاتی ہے, بھولے ہوئوں کو ہدایت کا راستہ دکھاتی ہے, ایک نئی راہ دیتی ہے, نئی طرز دیتی ہے. نبی اس کو کہتے ہیں جو ساری مخلوق اور انسانیت میں جب مبعوث ہوتا ہے لوگ بھولے ہوئے ہوتے ہیں, بھٹکے ہوئے ہوتے ہیں, لوگ گمراہ ہوتے ہیں, انہیں نہ اپنی پہچان ہوتی ہے, نہ اپنے خالق کی پہچان ہوتی ہے, نہ اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہوتا ہے, نہ دوسرے کے ساتھ تعلقات کی نوعیت کی معرفت ہوتی ہے, وہ محض گمراہی, لا علمی, بے خبری اور جہالت اور دلالت میں ہوتے ہیں. اور نبی لغت کے اس معنی کے اعتبار سے ہوا طریق, نبی کی ذات خود راستہ ہوتی ہے, راستہ ہدایت. جب نبی مبعوث ہوتا ہے تو بھولے ہوئے انسانوں کو راستہ دکھا دیتا ہے. اس نبی کی ذات میں, اس نبی کی سیرت میں, اس نبی کے وجود میں, اس نبی کے عمل میں, اس نبی کے طور طریقے میں, اس نبی کے اسوہ و شعار میں خود ایک راستہ ہوتا ہے جو بھولے ہوئے کو حق کی طرف لے جاتا ہے. وہ نبی ایسا راستہ دکھاتا ہے کہ بندے کو اپنی پہچان ہوتی ہے, اپنے خالق و مالک کی پہچان ہوتی ہے, اپنے اور دوسرے لوگوں کے درمیان رشتے کی نوعیت کی پہچان ہوتی ہے, اچھے برے کی پہچان ہو جاتی ہے. تو گویا ایک کامل ہدایت کا راستہ دے دینے والا اور انسانیت کے لیے خود راستہ بن جانے والا, اس کو نبی کہتے ہیں. یہ دوسرا معنی, یہ لسان اور عرب میں بھی میں نے کوٹ کر دیا. یہی معنی میں نے عرض کیا کہ یہ تہذیب اللغہ میں بھی ہے, بلکہ ابو معاذ النحوی نے قدیم لغت عرب کا ایک قول کوٹ کیا کہ لوگ کہتے من یدلنی علی النبی ایت طریق, یعنی کسی نے پوچھنا ہوتا کہ میں بھولا ہوا ہوں, کوئی مجھے راستہ دکھا دے,
تو راستے کے لیے لفظ بولتے ہیں میں یہ دلونی علی النبی، کوئی مجھے نبی دکھا دے، نبی دکھا دے. اور نبی دکھانے کا مطلب یہ ہوتا کہ میں بھولا ہوا ہوں، مجھے سیدھے راستے پر چڑھا دے. تو نبی کا وجود خود سیدھا راستہ ہوتا ہے. اس لیے قرآن مجید نے کہا اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. الصراط المستقیم خود وجود مصطفیٰ کا نام ہے، ذات مصطفیٰ الصراط المستقیم ہے، سیدھا راستہ ہے. اور اب ان معانی کو جوڑیے، یعنی ایک طرف ارتفاع، نبی کا معنی بلندی، ایسی بلندی جسے دور سے دیکھ کر لوگ راستہ پائیں. اب آپ دیکھیے سارے معانی کو جوڑیں تو جوڑ کر ایک ہی معرفت سمجھ میں آ جائے گی. اور ادھر کہا نبی کا معنی ہے راستہ، جس ذات سے لوگ راستہ پائیں وہ نبی ہے. اور اس کا معنی یہ بھی ہے کہ راستہ اور طریقہ اور وسیلہ لوگوں کو اللہ تک لے جانے کا اور لوگوں کو اللہ سے ملانے کا راستہ اور واسطہ، اس کو بھی نبی کہتے ہیں. یہ الکسائی نے بھی بیان کیا اس کو. پھر اسی طرح لفظ نبوا اور نباوا سے جو نبوت کا لفظ نکلا ہے، اس کا ایک معنی اور بھی ہے اور وہ بڑا دلچسپ ہے. وہ معنی ہے الجفوا، وہ معنی ہے جدائی. تیسرا معنی نبوا نباوت سے نبی اور نبوت، ایک ہو گیا ارتفاع، رفعت، عظمت، شرف اور بلندی. ایک معنی ہو گیا طریق، راستہ، ہدایت. اور ایک معنی اب ہو گیا جدائی، علیحدگی. یہ بھی النبوا النباوا کا معنی ہے اور اسی سے نبوت اور نبی. تو نبی اور نبی کا معنی ہوا وہ جو جدا ہو، وہ جو علیحدہ ہو، اس کو نبی کہتے ہیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے، اب اس لفظ کا جو ہے کہ الجفوا، یہ جیسے قرآن مجید نے کہا تتجافا جنوبهم عن المضاجع، ان لوگوں کے پہلو بستروں سے جدا رہتے ہیں، بستر سے جدا، تتجافا الجفوا، بستر سے جدا رہتے ہیں. تو نبوا اور نباوت، جس سے نبی ہے اس کا مطلب ہے جدائی اور علیحدگی. اور نبی وہ ہے جو علیحدہ ہو، جو دوسروں سے جدا ہو. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس کا معنی کیا ہوا، نبی کس طرح جدا ہوتا ہے؟ اب یہ بھی دیکھنا ہے. تو اس معنی کی روح سے بھی جدائی دو طرح کی ہے. ایک تو نبی کی اپنی ذات میں ایک علیحدگی اور جدائی ہوتی ہے، وہ اپنی ذات میں پیکر بشریت ہوتا ہے مگر باقی بشروں سے جدا ہوتا ہے، باقی عالم بشریت سے علیحدہ ہوتا ہے. تو ایک الجفوا، جدائی اور علیحدگی کی شان نبی کی ذات کے اندر خود ہوتی ہے.